خطاب کے لیے تشریف لاتے ہیں مناظر ختم نبوت جامعہ مسجد احرار چناب نگر کے خطیب جناب مولانا محمد مغیرہ. الحمدللہ الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وليا من الذل وكبره تكبيرا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وقائدنا الأعظم لا رسول بعده ولا نبي محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقت مختصر ہے, دو باتیں. ایک قادیانی سے متعلق ہے اور ایک ضلع چنوٹ کی انتظامیہ سے متعلق. آج سے دو تین سال پہلے میں نے ایک بات کہی تھی اور آج بھی اس کو دہرانے کا دوبارہ اس کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے کہ قادیانی ہر جگہ پر واویلا کر رہے ہیں کہ ہمیں مسلمانوں کی صفوں میں دوبارہ واپس کرایا جائے. اب آئی ہم تمہیں بار بار کہتے ہیں کہ آؤ آؤ اسلام میں آؤ. اب آئی اسلام میں آنا ہے تو ٹرمپ سے اسلام نہیں ملے گا. تم اسلام قبول کرنے کے لیے جا خانقاہ گولہ شریف, وہ سفر لمبا معلوم ہوتا ہے, تو خانقاہ سراجیہ جائیے, وہ بھی لمبا سفر ہوتا ہے معلوم, تو خانقاہ سیال شریف جائیے. اور دیکھو اگر تمہیں خانقاہ سیال شریف بھی دور نظر آتی ہے تو میں تمہیں ایک اور راستے دیتا ہوں. تم آؤ ضلع چنوٹ کے ڈی سی کے پاس, تم آؤ ضلع چنوٹ کے ڈی پی او کے پاس اور ان سے کہو کہ ہم اسلام میں داخل ہونا چاہتے ہیں. کہاں پھر رہے ہو؟ ایک ہی راستہ ہے تمہیں اسلام میں داخلے کا کہ تم جہاں سے تمہیں اسلام ملے وہاں آ کر مسلے چیکو اور اپنی کفر کا, اپنی غلطی کا اعتراف کرو اور محمد الرسول اللہ کی ختم نبوت کو مانو. تو سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ میں ہمیشہ کی طرح
اور بزرگوں کی طرح میں بھی آپ کے لیے دعا گو بھی ہوں اور آپ کے لیے راستے بھی دیکھ رہا ہوں, بتا بھی رہا ہوں جون سا راستے تمہیں پسند ہو, آؤ اسلام میں داخل ہو جاؤ. ایک بات. دوسری بات انتظامیہ کے ساتھ کہ حسب صادق کی روایت ضلع چنوٹ کے ڈی سی صاحب, ضلع چنوٹ کے ڈی پی او صاحب, تحصیل لالیاں کے ڈی ایس پی صاحب, چناب نگر کے ایس ایچ او صاحب اور چناب نگر شہر کی کمیٹی کے انتظامیہ اور باقی تمام انتظامیہ کے افراد, آپ نے ہمارے ساتھ سب کا روایات کے مطابق تعاون کیا. ہر قسم کی قانونی اعتبار سے ہمارے ساتھ اس جلوس کے کامیاب کرنے میں مدد کی. ہم آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں.